کے بخارے جو سنایا جو اس کے درمیان کا علاقہ ہے سنایا سنایا میں خوبصورت علاقہ درمیان یہ چھوٹے چھوٹے قصبے اور گاؤں نا یہ دیکھو یہ گھوڑا گاڑی خوشحال ہے نہیں خوشحال ہے یہ بھی مانگتے نہیں ہیں محنت کر کے روٹی کھا لیتے اچھا کتے بھی کتے یہاں بھی آزاد آوا رہے ہیں یہ انہیں کے کتے ہیں مالو کتے ہیں ان کو پٹا نہیں ڈالا نہیں یہ سب یہاں پہ جو ہے نا گورنمنٹ کی طرف سے ان کو انجیکشن لگتے ہیں ان کے اوپر یہ ایسے نہیں کتے یہاں پہ گھوم رہے یہ گھوڑا گاڑی پارلیمنٹ دیکھ کے دماغ خراب ہو جائے سب کی فری میں سیر رہے گی